अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अगर 1857 से लेकर 1947 तक हिंदुस्तान की सियासी तारीख का जायज़ा लिया लिया जाए और देखा जाए कि असल मसला क्या था, तो बात यहाँ तक पहुँचती है कि हिंदुस्तान का असल मसला ये था कि इस यूनाइटेड इंडिया के अंदर, इस ब्रिटिश इंडिया के अंदर जो है, हिंदुओं और मुसलमानों के जो रिलेशनशिप है उसकी नेचर क्या होनी चाहिए या उसकी नोयत क्या होनी चाहिए। एक ख़ास किस्म का हिंदुस्तान जो है वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और हिंदू रहनुमा चाहते थे, और एक ख़ास किस्म का जो हिंदुस्तान है वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और दीगर मुसलमान रहनुमा जो थे वो चाहते थे। यूँ लगता है कि जिस किस्म का एक ख़ास किस्म का हिंदुस्तान जो है वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और हिंदू रहनुमा और दीगर जो हिंदू तंजीमें थीं वो देखना चाहती थीं, वो मुसलमानों के लिए काबिल कबूल नहीं था, या मुसलमानों को उससे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे। इसी तरह जो है जिस किस्म के मुतालबात ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और मुसलमान रहनुमा कर रहे थे कि उन्हें इस किस्म का हिंदुस्तान चाहिए, तो वो जो है वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और दीगर जो हिंदू तंजीमें हैं या हिंदू रहनुमा हैं उनके लिए काबिल कबूल नहीं था। अब अगर 1857 से लेकर 1947 तक का इरा देखा जाए तो उसमें यूँ लगता है कि पूरे हिंदुस्तान की तारीख जो है वो इसी मसले के गिर्द घूमती हुई जो है वो नज़र आती है। तो इस दौर के अंदर जो है तीन फ़रीक थे, एक इंडियन मुस्लिम्स, एक इंडियन हिंदूज़ और तीसरा फ़रीक था ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसका एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू था, और वो अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए और हिंदुस्तान के ऊपर अपनी गिरफ्त को मजबूत करने के लिए वो एक अपना जो है वो ऐसा हिंदुस्तान चाहती थी जिसमें उसकी हुकूमत और उसका जो इक़्तिदार है वो बरकरार रहे। तो ये पूरी तारीख जो है वो इन तीनों फ़रीक़ों के दरमियान जो है वो घूमती हुई नज़र आती है। अब अगर इसकी पेशरफ्त का देखा जाए तो एक्चुअली मैं आपको थोड़ा सा पहले गाइड कर दूं कि मैं आ रहा हूं नेहरू रिपोर्ट के ऊपर और क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के 14 नुकात के ऊपर, कि वहाँ पे जाकर जो है मसला क्या हुआ। तो हम बात करेंगे 14 पॉइंट्स के साथ नेहरू रिपोर्ट के ऊपर, और जो सेपरेट इलेक्टोरेट का इशू है उसके ऊपर बात करेंगे। जब 1906 के अंदर जो है 1906 में जो है एक शिमला डेपुटेशन जो है तय पाया, और शिमला डेपुटेशन के अंदर जो है उस डेपुटेशन की तरफ से जो डिमांड्स की गई जो है वो उस वक़्त की ब्रिटिश गवर्नमेंट से और वाइसराय लॉर्ड मंटो से, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो डिमांड थी वो था कि हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट है उसको रैज किया जाए। और फिर बरतानवी हुकूमत ने जब 1909 के अंदर जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो है 1909 का रैज किया, तो उसमें मुसलमानों के इस मुतालबे को तस्लीम कर लिया गया था, और मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में जुदागाना तर्ज इंतखाब यानी सेपरेट इलेक्टोरेट है वो रैज कर दिया गया। अगरचे ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और हिंदू रहनुमा जो थे वो इस सेपरेट इलेक्टोरेट के हक़ में नहीं थे। फिर थोड़ा सा अरसा गुजरा और 1916 का इरा आता है, और 1916 में हम देखते हैं कि ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है वो बज़ाते ख़ुद जो है उसने मुसलमानों के और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इस इंतहाई अहम मुतालबे को जो था वो तस्लीम कर लिया था, जब मिसाक लखनऊ जो है, लखनऊ पैक्ट जो है वो साइन होता है। लखनऊ पैक्ट जो है वो दरअसल ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के दरमियान जो है वो साइन हुआ, और उसमें मुसलमानों का जो इंतहाई अहम मुतालबा था वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने उसको रिकगनाइज़ कर लिया, उसको एक्सेप्ट कर लिया, और जो मिसाक लखनऊ के अंदर जो है मुतालबात जो है वो डिज़ाइन किए गए थे उसमें जुदागाना तर्ज इंतखाब को शामिल कर लिया गया था। तो ये मुसलमानों का एक जो जायज़ मुतालबा था उसको जो है वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस भी जो है उसके ऊपर रज़ामंद हो गई है। लेकिन जब थोड़ा सा गुजरता है और उसके बाद जो है जब हालात बदलते हैं और हिंदुस्तान की सियासी सूरत हाल के अंदर जो है तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, तो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है वो एक बार फिर जो है वो जुदागाना तर्ज इंतखाब का जो राइट मुसलमानों को दे चुके थे उससे दस्तबरदार हो जाते हैं, और दोबारा जो है वो जॉइंट इलेक्टोरेट यानी मखलूत तर्ज इंतखाब का मुतालबा कर देते हैं। फिर 1927 के अंदर जो है सूरत हाल यहाँ तक पहुँच जाती है कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं वो बज़ाते ख़ुद जो हैं वो जुदागाना तर्ज इंतखाब जो है, जो सेपरेट इलेक्टोरेट का उनका मुतालबा था, उससे दस्तबरदार होने का ऐलान कर देते हैं। लेकिन उन्होंने जब दस्तबरदारी का ऐलान किया तो वो कंडीशनल था कि अगर हमारे ये मुतालबात मान लिए जाएँ
تو ہندوستان کے مسلمان یا آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے وہ اپنے جداگانہ طرز انتخاب سے دستبردار ہو جائیں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ جو اعلانیہ جاری کیا، یہ دہلی پرپوزل جب انہوں نے پیش کی تھی 1927 کے اندر جو ہے، تو جب انہوں نے 1927 کے اندر دہلی پرپوزلز پیش کی، تجاویز دہلی پیش کی، تو اس میں انہوں نے جداگانہ طرز انتخاب کے مطالبے سے مشروط طور پر کنڈیشنلی جو ہے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا تھا۔ اور یہی وہ واقعہ تھا جب آل انڈیا مسلم لیگ کے اندر جو ہے شدید اختلافات پیدا ہو گئے تھے، اور کچھ مسلمان رہنما جو ہیں وہ آل انڈیا مسلم لیگ سے جو ہے وہ سیپریٹ ہو گئے، اور آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے وہ دو دھڑوں میں تقسیم ہو گئی تھی، کیونکہ کچھ مسلمان رہنما یہ سمجھتے تھے کہ کسی بھی صورت میں جو ہے ہمیں جداگانہ طرز انتخاب کے مطالبے سے دستبردار نہیں ہونا چاہیے۔ یہ مسلمانوں کے حقوق اور مسلمانوں کے مفادات کے تحفظ کے لیے انتہائی ضروری ہے، لہذا ان سے کسی بھی صورت میں دستبردار نہیں ہوا جا سکتا۔ لیکن قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا، جیسا کہ ہم پچھلے ویڈیو کے اندر ڈسکس کر چکے ہیں، کہ وہ ہندو مسلم اتحاد کے بہت زیادہ حامی تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ جب تک ہندوستان کے ہندو اور مسلمان مل کر جو ہیں برطانوی حکومت کے خلاف کوئی جد و جہد نہیں کریں گے، یا برطانوی حکومت کے سامنے کوئی مشترکہ مفادات مطالبات نہیں رکھیں گے، تو اس وقت تک جو ہے ان سے بات منوانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگا۔ تو لہذا برطانوی حکومت کو پریشرائز کرنے کے لیے اور اس کے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے ضروری ہے کہ دونوں بڑی قومیں جو ہیں وہ اس کے سامنے متفقہ مطالبات رکھیں، تاکہ ان کو مسترد جو ہے وہ نہ کیا جا سکے۔ اور دوسرا وہ سمجھتے تھے کہ اب ہندوستان کے مسلمان جو ہیں وہ اس قدر اہمیت کے حامل ہو چکے ہیں کہ انہیں نظر انداز کر کے جو ہے ان کے مطالبات کو نظر انداز کر کے کوئی بھی آئین جو ہے وہ تیار نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ انہوں نے کہا، چونکہ وہ ہندو مسلم اتحاد کے بہت زیادہ حامی تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہندوستان کے لیے بہت ضروری ہے، ہندو مسلم اتحاد جو ہے اس کے مستقبل کے لیے، تو لہذا انہوں نے مشروط طور پہ جو ہے کہا کہ ہم اس سے، اگر ہمارے یہ مطالبات مان لیے جائیں تو ہم اس سے جو ہے دستبردار ہو جائیں گے۔ اب جو نیکسٹ ایئر ہے 1928 میں جو ہے جب نہرو رپورٹ پیش کی گئی، تو نہرو رپورٹ کے اندر جو ہے مسلمانوں کا جو جداگانہ طرز انتخاب کا مطالبہ تھا اس کو مسترد کر دیا گیا۔ یہ وہ مطالبہ تھا جسے آل انڈیا نیشنل کانگریس جو ہے 1916 میں خود تسلیم کر چکی تھی۔ تو 1928 میں جو ہے نہرو رپورٹ نے کیا کیا، جداگانہ طرز انتخاب کو مسترد کر دیا، اور جو اس نے تجاویز پیش کی نہرو رپورٹ نے، اس میں کہا گیا کہ ہندوستان کے اندر مخلوط طرز انتخاب یعنی سیپریٹ الیکٹوریٹ جو ہے اس کو رائج کیا جائے۔ تو یہ جو جب مطالبہ کیا گیا، تو اس سے ہندوستان کے مسلمانوں اور قائد اعظم محمد علی جناح اور جو دیگر سیاسی رہنما تھے، ان کے اندر جو ہے وہ سخت جو ہے وہ رد عمل جو ہے وہ ظاہر ہوا۔ اب دوبارہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ کیوں بضد تھے کہ ہندوستان کے اندر جداگانہ طرز انتخاب رائج کیا جائے، اور جو آل انڈیا نیشنل کانگریس ہے یا دیگر جو ہندو تنظیمیں تھیں وہ کیوں چاہتی تھیں کہ ہندوستان کے اندر جو ہے وہ مخلوط طرز انتخاب ہونا چاہیے۔ کیونکہ برطانیہ جو ہے جو ہندوستان کے اوپر حکومت کر رہا تھا، تو جب برطانیہ یہاں پہ حکومت کر رہا تھا تو اس نے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہندوستان کے اندر جو پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا، وہ بیسیکلی تھا برٹش پارلیمنٹری ڈیموکریٹک سسٹم۔ تو جو پارلیمانی ایک طرف جو ہے پارلیمانی نظام حکومت کا بھی مطالبہ کیا جا رہا تھا، ویسٹرن ڈیموکریٹک سسٹم کا بھی مطالبہ کیا جا رہا تھا، تو مسلمانوں کو یہ خطرہ لاحق تھا کہ اگر ہندوستان کے اندر جو ہے یہ نیکسٹ مخلوط طرز انتخاب رائج ہو جاتا ہے، اور جو ویسٹرن ڈیموکریٹک سسٹم ہے اس کی جو بیسک رول ہے وہ یہ ہے کہ جو انتخابات ہوتے ہیں تو اس انتخابات کے نتیجے میں جو ہے جو بھی پولیٹیکل پارٹی اکثریت حاصل کرتی ہے حکومت کرنے کا حق اس سے حاصل ہوتا ہے۔ اب چونکہ ہندوستان کے اندر جو ہے مذہبی اختلافات جو تھے وہ بڑے عروج کے اوپر پہنچے ہوئے تھے، اور ہندو جو ہیں وہ مسلمانوں کے مقابلے میں ایک بھاری اور واضح اکثریت میں تھے، ایک مسلمان کے مقابلے میں کم و بیش 4 سے 5 ہندو جو تھے وہ آباد تھے۔ تو مسلمانوں کو یہ خطرہ تھا کہ اگر جوائنٹ الیکٹوریٹ کے تحت جداگانہ انتخابات کی بجائے مخلوط طرز انتخاب کے مطابق انتخابات ہوئے، اور اس میں کیا ہوگا کہ ایک سیٹ کے اوپر جو ہے جو اسمبلی کی ایک سیٹ ہوگی اس کے اوپر ایک مسلمان امیدوار ہوگا، اور اس کے مقابلے میں جو ہے وہ ایک ہندو امیدوار ہوگا۔ چونکہ ہندو تعداد میں واضح طور پہ زیادہ ہیں، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ ایک ہندو کے مقابلے میں جو ہے کوئی مسلمان امیدوار جو ہے کامیاب ہو جائے۔ تو وہ جو ہندوستان کے جو مخصوص حالات تھے انہوں نے جو ہے ہندوستان کے مسلمانوں کو جو ہے مجبور کر دیا تھا کہ وہ ان کی بقا اس میں ہے، ان کا تحفظ اس میں ہے، کہ ان کی سیاسی بقا اس میں ہے
کہ وہ مخلوط طرز انتخاب کی بجائے جداگانہ طرز انتخاب کا مطالبہ کریں۔ اگر مسلمان جو ہیں مخلوط طرز انتخاب میں چلے جاتے تو کیا تھا، انہیں خدشہ تھا کہ ہم کبھی بھی جو ہے اس پوزیشن پہ نہیں آئیں گے کہ ہندو اکثریت کے ہوتے ہوئے جو ہے ہم پارلیمنٹ کے اندر یا مجلس قانون ساز کے اندر جو ہے کوئی خاطر خواہ کامیابی جو ہے ہم حاصل کر سکیں گے۔ دوسری طرف جو آل انڈیا نیشنل کانگریس تھی اور جو ہندو دیگر تنظیمیں تھیں جو کہ مخلوط طرز انتخاب کی حمایت کر رہی تھیں، تو اگر مخلوط طرز انتخاب رائج ہو جاتا ہے تو یہ بات یقینی تھی کہ جب بھی انتخابات ہوں گے اور ان انتخابات کے نتیجے میں جو ہندو سیاسی جماعتیں ہیں وہ غالب آ جائیں گی، آل انڈیا نیشنل کانگریس کی حکومت قائم ہوگی، جو کہ مسلمان واضح طور پہ جو ہے وہ تعداد میں کم ہیں، تو کبھی بھی جو ہے مسلمانوں کو حکومت کرنے کا موقع نہیں ملے گا، اور اس طرح مستقل طور پہ جو ہے آل انڈیا نیشنل کانگریس یا دیگر جو ہندو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ہندوستان کے اوپر اپنی حکومت قائم کر لیں گی اور مسلمان جو ہے مستقل طور پہ محکوم رہ جائیں گے۔ یہ وہ خوف تھا ہندوستان کے مسلمانوں کو جس نے ان کو مجبور کر رکھا تھا کہ وہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ مخلوط طرز انتخاب کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اور وہ کسی بھی صورت میں جداگانہ طرز انتخاب سے دستبردار جو ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ جب نہرو رپورٹ کے اندر جو ہے جداگانہ طرز انتخاب کو مسترد کر دیا گیا اور مخلوط طرز انتخاب کا مطالبہ کیا گیا تو قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ اس سے سخت مایوس ہوئے۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو پہلے میں آپ کو بتا چکا کہ ہندو مسلم اتحاد کے لیے مشروط طور پہ وہ اس سے جداگانہ طرز انتخاب سے دستبردار ہونے کا اعلان کر چکے تھے، لیکن اس نہرو رپورٹ کے آنے کے بعد ان کے اوپر یہ واضح ہو گیا کہ یہ جو آل انڈیا نیشنل کانگریس ہے یا جو ہندو تنظیمیں ہیں یا جو بھی اس نہرو رپورٹ کے اندر جو مختلف چھوٹی بڑی سیاسی جماعتیں شامل تھیں، تو وہ کسی بھی صورت میں جو ہے مسلمانوں کو جو ہے کوئی بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ وہ موقع تھا جب قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان کی سوچ اور فکر میں جو ہے واضح طور پہ جو ہے تبدیلی نظر آتی ہے۔ اگر قائد اعظم محمد علی جناح کی شخصیت کا جائزہ لیا جائے اور اس سے پہلے ان کی جو سیاسی زندگی ہے اس کا جائزہ لیا جائے تو نظر یہ آتا ہے کہ اس سے پہلے جو ہے وہ صرف یہ بات کر رہے تھے کہ وہ پورے ہندوستان کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور وہ چاہتے تھے کہ ہندو اور مسلمان مل کر جو ہیں وہ ہندوستان کی آزادی کے لیے اور برطانوی تسلط کے خاتمے کے لیے یا برطانوی حکومت سے زیادہ مراد حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے مل کر کام کیا جائے، کیونکہ ان کا خیال یہ تھا کہ اگر ہم اکیلے کے لیے اپنی جنگ لڑتے رہیں گے تو برطانوی حکومت جو ہے اس سے مطالبات منوانا جو ہے ممکن نہیں ہوگا۔ لیکن جب نہرو رپورٹ پیش آئی تو اس کے بعد جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان کی سوچ اور فکر میں جو ہے بڑی واضح تبدیلی نظر آئی، اور اس کے بعد جب انہوں نے 1929 کے اندر جو ہے اپنے 14 نکات پیش کیے، 14 پوائنٹس جب ان کے سامنے آئے، تو وہ جو 14 پوائنٹس تھے وہ مکمل طور پہ اگر آپ ان کو اسٹڈی کریں تو وہ صرف ہندوستان کے مسلمانوں کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس میں ہندوستان کی بات نہیں ہو رہی، اس میں ہندوستان کے مسلمانوں کی بات کر رہے ہیں۔ اس میں کہیں بھی جو ہے وہ ایک متحدہ ہندوستان کے حوالے سے بات نہیں کر رہے۔ ان کا ہر جو مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ کس طرح جو ہے ہندوستان کے مسلمان جو ہیں وہ ہندو غلبے سے، ہندو اکثریت سے محفوظ رہ سکتے ہیں، اور انہوں نے اس کے اندر وہ مطالبات کیے جن کا مقصد ہی یہ تھا کہ مسلمانوں کو جو ہے ہندو غلبے سے جو ہے تحفظ فراہم کیا جائے، بچایا جائے، اور یہ مطالبہ کیا کہ جب بھی برطانوی حکومت جو ہے ہندوستان کے لیے نیا آئین تیار کرے گی تو اس آئین کی بنیاد جو ہے وہ 14 نکات کے اوپر رکھی جائے۔ ایک طرف آل انڈیا نیشنل کانگریس نے یہ مطالبہ کر رکھا تھا کہ جب بھی ہندوستان کا نیا آئین بنایا جائے تو اس کی بنیاد نہرو رپورٹ میں جو تجاویز پیش کی گئی ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ بنیاد رکھی جائے۔ دوسری طرف مسلمانوں نے اور قائد اعظم محمد علی جناح اور آل انڈیا مسلم لیگ کی طرف سے یہ مطالبہ سامنے آئے کہ آئندہ جو آئین بنایا جائے گا اس کی بنیاد جو ہے وہ 14 نکات کے اوپر رکھی جائے، اور اس کے علاوہ کوئی بھی دوسرا حل جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ یہ وہ ایرا ہے 1928 اور 1929 کا، جب آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ ہندو مسلم اتحاد کی جو آخری سٹیج ہے وہ یہاں پہ آ کر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے کوئی ایسا موقع نہیں آتا کہ جب ہمیں نظر آئے کہ آل انڈیا مسلم لیگ یا آل انڈیا نیشنل کانگریس کے درمیان کسی بات کے اوپر جو ہے وہ اتفاق رائے ہو، یا قائد اعظم نے کبھی جو ہے وہ ہندو مسلم اتحاد کے لیے اثر نو کی کوششیں شروع کی ہوں، تو یہاں پہ آ کر جو ہے ہندو مسلم اتحاد والا معاملہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور یہاں سے ایک نئے سفر کا آغاز ہوتا ہے، ایک نئی جدوجہد کا آغاز ہوتا ہے، اور ایک ہندوستان کی سیاست کے اندر نئے ٹرینڈز اور نئی ڈیمانڈز پیدا ہوتی ہیں۔
आप देखते हैं कि 1929 में 14 पॉइंट्स पेश हुए, और उसके नेक्स्ट ईयर जो है 1930 के अंदर जो है हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से जो उनका खुतबा अल-आबाद है वो पेश किया गया। और उस खुतबा अल-आबाद के अंदर जो है पहली दफ़ा जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म से एक अलग मुस्लिम रियासत का मुतालबा कर दिया जाता है। इससे पहले जो है 14 निकात से पहले या 1929 से पहले जो है ये था कि हिंदुस्तान में रहते हुए हम किस तरह अपने आप को महफूज बना सकते हैं। तो जब नेहरू रिपोर्ट पेश आती है और जब कायद-ए-आज़म के 14 निकात पेश आते हैं, तो फिर क्या है, हिंदुस्तान की सियासत का ट्रेंड चेंज हो जाता है। हिंदुस्तान के मुसलमानों की तरजीहात जो हैं वो चेंज हो जाती हैं, और ओवरऑल जो है एक बड़ी तब्दीली रूनुमा होती है। और फिर जो है हिंदुस्तान के मुसलमान और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है ये सोचने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं कि हमारे मसले का हल ये नहीं है कि हिंदुस्तान में रहते हुए जो है हम किस तरह जो है वो हिंदू गलबे से महफूज हो सकते हैं या अपने हुकूक और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। तो फिर एक नई सोच पैदा हुई, और वो सोच ये थी कि हिंदुस्तान में रहते हुए हम हिंदू गलबे से महफूज नहीं हो सकते, तो लिहाजा जो है एक अलग रियासत का क़याम अमल में लाया जाए। जिन सूबों के अंदर मुसलमान अक्सरियत में हैं, उन सूबों पर मुश्तमिल जो है एक अलग रियासत जो है कायम कर दी जाए। जबकि इससे पहले जो है इससे पहले का जो दौर है वो ये था कि हिंदुस्तान में रहते हुए हम किस तरह महफूज रह सकते हैं। तो 1929 के बाद नेहरू रिपोर्ट और 14 निकात के बाद क्या सूरत पैदा होती है कि इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि हिंदुस्तान में रहते हुए जो है, चूँकि ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने जो मखलूत तरसे इंतखाब का और जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसका जो मुतालबा कर दिया था, तो उसके होते हुए जो है हम उन्होंने सोचा कि हम हिंदू गलबे से महफूज नहीं होंगे। अगर यहाँ से अंग्रेज़ चले भी जाते हैं तो उसके बाद हम मुश्किल तौर पे जो है वो हिंदू गलबे के अंदर जो है वो आ जाएंगे, और मुश्किल तौर पर ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और दीगर हिंदू सियासी जमातें जो हैं उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी, और मुसलमान जो हैं वो उनकी जो है वो अक़लियत बन के रह जाएंगे। तो यहाँ पे आकर जो है एक नए सफ़र का जो है वो आगाज़ होता है, और फिर थोड़े अरसे के बाद जो है इसमें तब्दीलियाँ रूनुमा होती रहती हैं, और 1940 में आकर जो है फिर बाकायदा तौर पे एक मुनज़्ज़म तरीके से जो है एक अलग इस्लामी रियासत के क़याम का मुतालबा किया जाता है, और जिसका नाम जो है पाकिस्तान जो है वो रखा गया। और 1947 में जो है ये जो मकसद था उसको जो है वो कामयाबी हासिल होती है। तो यहाँ तक रखिएगा। नेक्स्ट नई वीडियो के साथ जो है इसी मौजू के ऊपर, पाकिस्तान मूवमेंट के ऊपर जो कि हम काम कर रहे हैं, तो नेक्स्ट नई वीडियो के ऊपर जो है बात होगी। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।